السلام علیکم، صبح بخیر، امید ہے آپ سب زبردست ہوں گے۔ میں ہوں شان اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا ایگریکلچر اینڈ انفارمیشن چینل۔ دوستو، بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں شوگر کی، چینی کی، کہ کیا ہے تازہ ترین مارکیٹ اپڈیٹ، تمام شوگر ملوں کے ایکس مل ریٹس کیا ہیں فی الوقت، تو لیٹسٹ ریٹس شیئر کیے جائیں گے اس ویڈیو میں۔ تو جو دوست نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس کے علاوہ واٹس ایپ گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، وہاں سے آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ کو بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ تو بڑھتے ہیں دوستو چینی کے تازہ ترین ریٹس کی طرف۔ دوستو، کل شوگر مارکیٹس پہلے تو ٹھیک رہی، پر جیسے ہی اوپن ہوئی تو پھر مندی کے رجحان میں جاتی ہوئی دکھی۔ اس کے بعد جو ریٹس بنے وہ یہ ہیں کہ جے ڈی ڈبلیو جو ہے 13,420 روپے تک دیکھنے کو ملی، یونائٹیڈ جو ہے 13,420، اتحاد 13,470، حمزہ 13,550، یعنی 30-40 کی کریکشن دیکھنے کو ملی ہے، مارکیٹ کمزور ہوئی ہے۔ RYK 13,560، اشرف 13,550، گھوٹ کی 13,430، ڈھر کی 13,430، لینڈس 13,430، SGM 13,440، جے کے 13,800، کمالیہ 13,850، لیا 13,875، آدم 13,875، پتوکی 14,000، بابا فرید 13,950، فاطمہ 13,675، شیخو 13,675، سلمان والی جو ہے 13,950، عربیت 14,050، خیرپور 13,475، رانی پور 13,430، بلوال 14,000، شاہتا 14,300، جوہر آباد 14,500، بیب 13,600، پپلا 13,840، سورج 13,825، حسین 13,825، اتفاق 13,550، انڈس 13,425، بوانی 13,400، پیسانگر 13,500، مٹیاری 13,500، دور 13,400، دادو 13,400 روپے تک ریٹس دیکھنے کو ملے ہیں۔ تو یہ ہے فی الوقت کی لیٹسٹ ریٹس اپڈیٹ۔ تو امید ہے ویڈیو اور اپڈیٹ جو ہے پسند آئی ہوگی، تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔